حکومت تانترے چیئرمین جموں کشمیر حیدر تعلیم ٹیچرز فورم، ہمارا مطالبہ ہے جموں کشمیر کی سرکار سے کہ جو 41,000 اساتذہ ایس ایس اے سکیم کے تحت کام کر رہے ہیں وہ پچھلے 3 مہینوں سے سیلریوں سے محروم ہیں۔ ہمارا سرکار سے مطالبہ ہے ایس ایس اے سیلری کو ایم ایچ آر ڈی سے ڈی لنک کیا جائے اور اس کو سٹیٹ بجٹ میں ابزارب کیا جائے۔ اس سے ہمارا یہ مقصد ہے کہ ہماری سیلری منتھلی ملے گی، لگاتار ملے گی، ورنہ یہ ہوتا ہے ہمیں 6-6 مہینوں کے بعد ایک مہینہ ملتا ہے۔ یہ نیشن بلڈر کے ساتھ زیادتی ہے، ناانصافی ہے۔ ہمارا اس پہ آلریڈی ہمارے ایکس فائنانس منسٹر ڈاکٹر حسیب دابو نے اسمبلی کے فلور پہ کہا کہ میں نے ایس ایس اے سیلری کو ڈی لنک کیا ہے، اور ہم وہی مطالبہ سرکار کو دہرانا چاہتے ہیں۔ اگر فائنانس منسٹر نے، وزیر خزانہ نے اعلان کر دیا اسمبلی میں میں نے سیلری کو ڈیلنگ کیا، تو ہمیں سیلری ریگولرلی کیوں نہیں مل رہی ہے؟ ہماری 3 مہینوں کی سیلری پینڈنگ کیوں ہے؟ اس کے بعد جو ہمارے کمشنر سیکٹری ایجوکیشن، ڈائریکٹر سکول ایجوکیشن کشمیر ڈاکٹر جی نیتو صاحب نے جو ورک آؤٹ کیا ہوا ہے، ایک فائل ڈیلنکنگ کی تیار ہے، وہ وزیر خزانہ جناب سعید محمد الطاف صاحب کے پاس ہے۔ ہماری اس پہ صرف سی ایم کے سگنیچر چاہیے۔ ہمارا مطالبہ ہے آنریبل سی ایم محترمہ محبوبہ مفتی صاحبہ سے کہ اپنے بزی شیڈول میں 5 منٹ نکال کر نیشن بلڈرز کے لیے، قوم کے معماروں کے لیے، کیونکہ قوم کے معمار سڑکوں پہ آئے ہیں، قوم کے معمار پریشان ہیں، ان کو تنخواہ ہی نہیں مل رہی ہے،